حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على مولانا أبي القاسم محمد اللهم صل طيبين الطاهرين والمعصومين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الحكيم وقوله أحسن بسم الله الرحمن الرحيم قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم درود برد محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد على غرام مظلوم تقلا جو سلسلہ بیان شروع کیا تھا آج اس کے تقریباً آخری مرحلے میں داخل ہو چکے ہیں۔ عزیزان گرامی، ایک طالب علم ہونے کی حیثیت سے جو معروضات جو چیزیں آپ لوگوں کے سامنے میں نے پیش کی ہیں، وہ تمام چیزیں آپ نے بہت اچھے طریقے سے سماعت فرمائی۔ یقیناً آپ لوگوں نے روز بارگاہ سرکار سید الشہداء میں حاضری فرمائی، اس کا اجر آپ کو کوئی نہیں دے سکتا سوائے سیدہ سلام اللہ علیہا کے۔ اللہم صلی اللہ محمد وعلی محمد۔ لہذا اس کا اجر صرف و صرف سیدہ سلام اللہ علیہا پروردگار عالم کی بارگاہ سے آپ کو دلا سکتی ہے۔ صرف اتنا کہوں گا کہ جہاں پر بھی رہیں پروردگار عالم تمام آپ مومنین و مومنات کو سلامت رکھے، اور آپ تمام مومنین و مومنات سب کو اپنی اپنی دعاؤں میں شامل حال رکھے۔ درود محمد و علی محمد۔ اللہم صل علی محمد و علی محمد۔ جس آیہ کریمہ کو میں نے آج سے نو دن پہلے آغاز کیا تھا، یہ آیہ کریمہ ہمارے مذہب کے بچے بچے کو یاد ہوگی، کیونکہ اس آیہ کریمہ کا تعلق سورہ جمعہ سے ہے۔ جو انسان سورہ جمعہ پڑھتا ہے، نماز جمعہ میں شرکت کرتا ہے، اس کو یہ آیہ کریمہ اچھے سے یاد ہے۔ کیا ہے وہ آیہ کریمہ کہ پروردگار عالم اپنے حبیب سے خطاب کر رہا ہے؟ کیا کہا اپنے حبیب سے پروردگار عالم نے؟ یہ طہٰ و مدثر حبیب، اے محمد عربی کہہ دو، قل ان الموت الذی تفرون منہ، اے حبیب کہہ دو کہ ان الموت تفرون منہ، کہ جس موت سے تم فرار کر رہے ہو، فانہ ملاقیکم، یہ موت تم سے ملاقات کر کے رہے گی۔ اگر کوئی انسان یہ سوچے کہ موت سے مجھے نجات مل جائے گی، تو اس کا یہ ایک خام خیال ہو سکتا ہے، اس کی اپنی ایک فکر ہو سکتی ہے، اس کی اپنی ایک سوچ ہو سکتی ہے، مگر انسان موت سے راہ فرار اختیار نہیں کر سکتا۔ جہاں جانا چاہتا ہے حضرت انسان چلا جائے، بلندیوں پر جانا چاہے بلندیوں پر چلا جائے، زمین کی تہوں میں اگر جانا چاہے تو زمین کی تہ میں چلا جائے، مگر حضرت اسرائیل اس کا پیچھا چھوڑنے والے نہیں ہے۔ تو جہاں جائے گا حضرت اسرائیل اس سے ملاقات کرنے کے لیے ضرور جائیں گے۔ عزیزان گرامی، موضوع سخن جو تھا ہمارا ان ایام میں، ان دنوں میں، وہ یہ تھا کہ مرنے کے بعد ایک مومن کو، ایک مومنہ کو کون سے ایسے اعمال ہیں جو اس دنیا میں کام آئیں گے۔ اور میں نے کچھ چیزیں عرض کی تھی کہ کچھ اعمال ایسے ہیں کہ مرنے کے بعد انسان کو اس دنیا میں وہ اعمال کام آتے ہیں۔ یقیناً میں وہ تمام اعمال آپ کی خدمت میں پیش نہیں کر سکا تنگی وقت کی بنیاد پر، وقت کی قلت کی بنیاد پر، لیکن عزیزان گرامی اگر تمام چیزیں حاصل نہیں کی جا سکتی، جتنی حاصل کر سکتے کم سے کم ان کو نہیں چھوڑنا چاہیے۔ آج ایک چیز عرض کر کے اپنے موضوع کی طرف آگے بڑھ جاتا ہوں جس کو مجھے آج عرض کرنا ہے۔ میرے عزیزوں، میرے دوستو، اس دنیا سے جانے کے بعد جو ایک عمل انسان کو سب سے زیادہ کام آنے والا ہے وہ کیا ہے؟ وہ ہے کار خیر۔ کار خیر کیا چیز ہے؟
کہ انسان پروردگار عالم کی راہ میں انسان اہل بیت علیہ السلام کی بارگاہ میں اپنے مال کو خرچ کرے. انسان جب اپنے مال کو اس دنیا میں خرچ کرے گا فی سبیل اللہ فی سبیل اہل بیت علیہ السلام تو یہ عمل وہ عمل ہوگا کہ جس عمل کا فائدہ انسان کو دوسری دنیا میں ملنے والا ہے. اور قرآن مجید کیا کہہ رہا ہے؟ سورہ آل عمران کی تلاوت کیجئے, آیت نمبر 92. کیا کہہ رہا ہے قرآن مجید؟ توجہ دیجئے گا, کس طرح سے خدا کی راہ میں انفاق کرنا ہے. پروردگار عالم کہہ رہا ہے, بسم اللہ الرحمن الرحیم, لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون. یہ لہجہ قرآن کا لہجہ ہے, یہ کوئی حدیث نہیں ہے کہ یہ کہہ کر جھٹلا دیا جائے کہ ضعیف ہے یہ آیت, کیونکہ معاشرے کا ماحول تو یہ ہے جو حدیث ہمارے فائدے کی ہوتی ہے وہی حدیث سب سے صحیح ہوتی ہے, اور جہاں حدیث ہمارے مزاج کے خلاف ہوئی فوراً الزام لگا دیا حدیث شاید ضعیف ہوگی, شاید حدیث کا راوی اہل بیت کا چاہنے والا نہیں رہا ہوگا. کیوں؟ کیونکہ مزاج کے خلاف ہے حدیث, اور جب حدیث مزاج کے خلاف ہوگی تو اس کو ہم قبول نہیں کریں گے. لیکن یہ آیت کریمہ ہے, شک کیا تو فوراً کافر ہو جائے گا انسان. کیا کہا پروردگار عالم نے؟ لن تنالوا البر, ہرگز ہرگز, نیور, ہرگز ہرگز تم نیکی نہیں پا سکتے ہو, حتی تنفقوا, یہاں تک کہ تم کیا کرو؟ انفاق کرو, خرچ کرو. کس چیز کو خرچ کرنا ہے؟ مما, اس چیز کو خرچ کرنا ہے, ان چیزوں میں سے خرچ کرنا ہے, تو ہی بول جس سے تم محبت کرتے ہو, جو چیز تم پسند کرتے ہو اس کو خدا کی راہ میں خرچ کرنا ہے. کپڑے پہنے 2 سال تک پہنتے رہے, کا محترمہ یہ کپڑے جو ہے ضرورت مند دروازے پر آتا رہتا ہے, اس کو خدا کی راہ میں دے دو. خدا کی راہ میں 2 سال ہو گئے پہنتے ہوئے, یہ کپڑے ضرورت مند کو دے دو, اللہ کے واسطے دینا چاہیے لوگوں کو. کون سا کپڑا دیا ہم نے اللہ کی راہ میں؟ محترمہ نے آپ یہ کپڑے کیوں دے رہے ہیں؟ کہ 2 سال ہو گئے پہنتے ہوئے, اب دل سے اتر گیا, اب دل سے اتر گیا, اب اچھا نہیں لگتا مجھے یہ لباس. قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ لن تنالوا البر حتی تنفقوا مما تحبون. قرآن ہے, حدیث نہیں ہے, کسی ذائقے کا نقطہ نہیں ہے, اور کسی خطیب کا جملہ بھی نہیں ہے. کہ تم ہرگز ہرگز نیکی حاصل نہیں کر سکتے جب تک خدا کی راہ میں وہ خرچ نہ کرو جس سے تم محبت کرتے ہو. کپڑا تو دل سے اتر گیا تھا, اب خدا کی راہ میں دینے چلے ہیں آپ, تو کیا اس کو کہا جائے گا کہ خدا کی راہ میں آپ نے وہ دیا جس سے محبت کرتے ہو؟ کہ کھانا زیادہ بن گیا, کتنے کا؟ 3 ٹائم کھا لیا, اب نہیں کھا پائیں گے ہم, بچوں کا بھی دل بھر گیا, ہمارا بھی دل بھر گیا, کب کیا کریں؟ کہا ضرورت مند کو دے دو, ثواب بھی مل جائے گا کم سے کم. جب کھانا دل سے اتر گیا, اب کھانا ہمیں اچھا نہیں لگ رہا ہے, بریانی بنا لیا تھا, اب 3-4 بار کھا لیا بیٹھ کر کے, اب کیا اللہ کی راہ میں دے دیا جائے گا نا؟ اور قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ جس چیز سے آپ محبت کرتے ہیں, جس چیز سے آپ کو چاؤ ہے, جس چیز سے آپ کو لگاؤ ہے, وہ خدا کی راہ میں آپ دیں گے تو کہا جائے گا آپ نے نیکی کو حاصل کیا ہے. ہمارا دستور زندگی کیا ہے؟ ہمارا سب کا دستور زندگی کیا ہے؟ شوز بہت پرانا ہو گیا تھا, خدا یاد آ گیا, ضرورت مند یاد آ گیا. سب سے زیادہ انسان کس چیز سے محبت کرتا ہے اس زمانے کے اندر؟ کس چیز سے محبت کرتا ہے؟ پیسے سے. سب سے زیادہ پیسہ, پہلا پیسہ ہے, سب کچھ بات میں. تو انسان پروردگار کیا کہہ رہا ہے؟ لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون, سورہ آل عمران جا کر کے پڑھیے گا, ضرور پڑھیے گا اس کو. کہ اس وقت تک نیکی تم حاصل نہیں کر پاؤ گے, نیکی تک نہیں پہنچ سکتے جب تک وہ خدا کی راہ میں نہیں خرچ کر پاؤ گے جس چیز سے تم محبت کرتے ہو. دل سے اتر جائے اور وہ خدا کی راہ میں دے دو الگ ہے, اور محبت کسی چیز سے کرتے ہو خدا کی راہ میں دے دو الگ ہے. یہی فرق ہے امت میں اور اہل بیت میں. امت کی نگاہوں سے جب کچھ چیز اتر جاتی ہے اس وقت خیرات کرتے ہیں, اہل بیت خود بھوکے رہ جاتے ہیں, کھانا سامنے پیش کر دیتے ہیں, درود پڑھتے ہیں محمد و آل محمد. ہم نے بھی انفاق کیا, بی بی زہرا نے بھی
انفاق کیا، بڑا فرق ہے تمہارے انفاق کرنے میں سیدہ کے انفاق کرنے میں. تم جب دل سے اتر جاتے ہو تب انفاق کرتے ہو، سیدہ جس سے محبت کرتی ہے وہ خدا کی رحمت دے دیتی ہے. دلیل دو، سیدہ کی شادی ہوئی، توجہ دیجئے گا، ہزار مرتبہ سنا مگر اس نتیجے سنیے، سیدہ کی شادی ہوئی، بیت علی علیہ الصلوۃ والسلام میں تشریف لاتی ہیں سیدہ، علی کا گھر مہک جاتا ہے جب سیدہ کے قدم مبارک چوکھٹے علی پر آ جاتے ہیں. قسیم النار والجنہ کا گھر ہے، جنت کی مالکن آ رہی ہے، جہاں جس گھر کے اندر سرداران جنت ہوں گے، جنت کے جوانوں کے سردار ہوں گے، جس گھر میں اس میں مالک جنت آ رہی ہے. جب آئی شادی ہو گئی، رسول اللہ نے کچھ دہیز دیا تھا اپنی بیٹی کو، ایسا نہیں کہ جہیز نہیں دیا تھا، کچھ جہیز دیا تھا، مگر کس کے پیسے سے دیا، یہ خود ایک بہت بڑی بحث ہے. علی نے اپنی زیرہ کو بیچا تھا، اس زیرہ کو بیچنے کے بعد رسول اللہ نے کیا کیا تھا، جہیز کا انتظام کیا تھا. اپنی جیب سے رسول اللہ نے بیٹی کو جہیز نہیں دیا ہے، اپنی جیب سے، اپنے پیسے سے نہیں دیا، یاد رکھیے گا. اب جس کو جہیز چاہیے ہے اپنی بیوی کا مہر رکھے، اتنا ہی زیادہ، اگر پلین بھی چاہیے نا مل جائے گا، مگر اتنا ہی مہر دیجیے اپنی بیوی کو، اتنا ہی زیادہ مہر رکھیے اپنی بیوی کا. جتنا مہر آپ رکھیں گے لڑکی کا باپ اتنا ہی زیادہ آپ کو جہیز دے دے گا. ناراض ہونے کی ضرورت ہی نہیں اس میں. اگر سیدہ کی سیرت پر عمل کر لیا ہوتا تو آج کوئی باپ سر جھکا کر گلیوں میں نہ چلتا، سر بلند کر کے چلتا. شادی جب ہوتی ہے نا تو کیا ہوتا ہے ایک باپ کے لیے، ایک باپ مقروض ہو جاتا ہے، کہیں سے بھی لاؤ دینا پڑے گا، کیونکہ بیٹی کی شادی ہے. اس لیے جب ہمارے معاشرے کے اندر بیٹی پیدا ہوتی ہے تو کیا ہوتا ہے، الامان الحفیظ، کیا ہوگا آپ پتہ نہیں، بڑے ہونے کے بعد انسان خوف کھا جاتا ہے، وحشت میں آیا بیٹی پیدا ہو گئی مجھے. لیکن کاش اگر سیدہ کی سیرت پر عمل کیا ہوتا، علی کو اپنایا ہوتا ناروں سے نکل کر کے باہر، تو پھر باپ سر نہ جھکاتا، سر بلند کر کے چلتا، خدا نے مجھے بیٹی دی ہے، میں سیدہ کی سیرت پہ چل کے شادی کروں گا. کبھی باپ پہ بوجھ نہ بنتی بیٹی اگر سیدہ کی سیرت کو اپنایا ہوتا. علی اور سیدہ صرف ناروں میں نہیں ہونا چاہیے، ہماری عملی زندگی میں ہونا چاہیے. درود پڑھ دو محمد والے. تو مانا جائے گا تم باپ کرنے کی کو حاصل کر پائے. سیدہ کی شادی ہوئی، در علی پر تشریف لائیں سیدہ، اگلے روز ملاقات کے لیے شافی محشر رسول اسلام آتے ہیں علی کے گھر پر، فاطمہ کا دیدار کرنے کے لیے آئے. کیا دیکھا، سیدہ پرانا لباس پہنے ہوئی ہیں. جیسے ہی باپ نے اپنی بیٹی کو پرانے لباس میں دیکھا، فوراً کیا سوال کیا، بیٹا ہم نے آپ کو جو لباس دیا تھا وہ لباس کہاں پر ہے، آپ یہ پرانا لباس زیب تن کی ہوئی ہیں. یاد رکھیے گا، دلہن کا مزاج ہوتا ہے کہ باپ جو لباس شادی میں اس کو دیتا ہے وہ لباس زیب تن کر کے آتی ہے، وہ لباس پہنتی ہے. اگلے روز آپ ملاقات کے لیے جائیے، دلہن اپنے لباس میں ہوگی، اپنے کپڑے میں ہوگی. دلہن کبھی نہیں دیکھا ہوگا معاشرے کے اندر کہ دلہن اگلے روز پرانا کپڑا پہن کر کے آ جائے، کبھی نہیں ہوگا. اس کپڑے سے محبت کرتی، بابا نے مجھے جو دیا ہے، زندگی بھر تو جتاتی رہتی، بابا نے یہ دیا تھا، بابا نے یہ دیا تھا، بابا نے یہ دیا تھا. اور جتانا بھی چاہیے، اگر کوئی ڈیمانڈ کرے جہیز کی تو انسان کے لیے سب سے بڑا علاج ہی یہی ہے. اگر ڈیمانڈ کر رہا ہے ایک انسان جہیز کے لیے تو بہتر ہے کہ لڑکی پوری زندگی جتائے کہ میرے بابا نے تم کو یہ دیا، میرے بابا نے تم کو یہ دیا. تم تو اس قابل بھی نہ تھے کہ گھر کے اندر ایک گلاس لے کر آ پاتے، یہ سب کچھ میرے بابا کا دیا ہوا ہے. سب سے بڑا جہیز جس نے اپنے جگر کے ٹکڑے کو تمہارے حوالے کر دیا، وہ سب سے بڑا جہیز ہے. رسول نے سوال کیا، فاطمہ تمہارا لباس جو ہم نے دیا تھا وہ کہاں گیا؟ کہا بابا سائل دروازے پر آیا تھا، ایک ضرورت مند دروازے پر آیا تھا. جب میں اس کے پاس گئی تو اس نے کہا مجھے کچھ چاہیے، بابا میرے پاس یہ لباس تھا جو میں پہنے ہوئی تھی. کیا کہا رسول اللہ نے، بیٹی تم نے اپنا لباس شادی کا کپڑا غریب انسان کو دے دیا، دوسرا اٹھا کر کے دے دیتی، جو پہنا ہوا ہے وہ دے دیتی، نیا دینے کی ضرورت کیا تھی؟ سیدہ نے جواب دیا، بابا میں نے وہ لباس اس لیے دیا کیونکہ میں اس لباس سے محبت کرتی تھی.
میں اس لباس سے محبت کیا کرتی تھی، اس لیے میں نے اپنا وہ لباس ساحل کو دے دیا۔ یا لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون۔ نیکی کب حاصل کرے گا انسان؟ نیکی اس وقت حاصل ہوگی جب حضرت انسان وہ انفاق کرے گا، وہ دے گا خدا کی راہ میں جس سے انسان محبت کرتا ہے۔ نئے کپڑے پہن پہن اتنا پہنا کھنچ چکے ہیں، اب پیون بھی لگنا مشکل ہو جائے شاید، ہم بھی اللہ کی راہ میں لٹاتے تو بہت ہے۔ یہ لیجیے، لٹا کر کے دے دیا، ثواب مل جائے گا اس پہ بھی تھوڑا بہت، ایسی بات نہیں ہے، خدا کریم ہے، ایسا نہیں ہے، خدا کریم ہے، اس پہ بھی اجر و ثواب دے دے گا، لیکن حقیقت میں کیا ہے اجر؟ اس پہ ملے گا جس سے محبت کرتے ہو، خدا کی راہ میں خرچ کیا ہے۔ حضرت رسول اسلام محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، شب معراج تشریف لے گئے، شب معراج تو کیا دیکھا حضور سرور کائنات نے؟ کہ فرشتے اور ملائکہ کسی کام میں مشغول ہیں، کچھ کر رہے ہیں فرشتے۔ رسول اللہ نے جناب جبرائیل سے سوال کیا، جبرائیل یہ فرشتے کیا کر رہے ہیں؟ کہ اللہ کے رسول یہ فرشتے محل بنا رہے ہیں۔ خوابوں کے محل بنانا الگ ہے اور حقیقت کے محل بنانا الگ ہے۔ فرشتے خیالوں میں محل نہیں بناتے، حقیقت میں محل بناتے ہیں۔ رسول اللہ نے کہا محل بنا رہے ہیں، یہ عرش پر محل بنا رہے ہیں۔ کہا جی رسول اللہ۔ جبرائیل کہتا اللہ کے رسول جی یہ محل بنا رہے ہیں۔ کہا کس کے لیے؟ کہا زمین پر فرش پر جو آپ کا چاہنے والا مومن ہے اس کے لیے فرشتے مل کر محل تعمیر کر رہے ہیں۔ وہاں پر زمین پر مومن چل رہا ہے اور اس کا محل کہاں پہ تعمیر ہو رہا ہے؟ عرش کے اوپر اس کا محل بنایا جا رہا ہے۔ اتنے میں رسول اللہ نے دیکھا کہ جتنے فرشتے تھے ہاتھ کھٹا کر کے بیٹھے ہوئے، آرام سکون سے بیٹھے ہوئے۔ رسول اللہ نے کہا جبرائیل اپنی زبان میں کہو کیا انٹرول ہو گیا، کیا انٹرول ہو گیا ہے؟ جو ابھی تک محل بنا رہے تھے اب یہ سب محل کو چھوڑ کر کے اب دوسرے کاموں میں مشغول ہو گئے، بیٹھے ہوئے آرام سے، شاید چائے کا ٹائم ہوا ہوگا آج کی زبان میں کہا جائے۔ یہ کیوں ہٹ گئے؟ کیا فرمایا جناب جبرائیل؟ اللہ کے رسول مسالہ ختم ہو گیا، مٹیریل ختم ہو گیا اللہ کے رسول۔ ہوتا ہے نا، انسان جب بلڈنگ بناتا ہے تو صرف لیور کا ہونا ضروری نہیں ہوتا، لاکھوں لوگ لگائے ہوئے ہیں، اگر مسالہ نہ تو لیور بھی کیا کر لے گی؟ مٹیریل نہ ہو تو لیور کیا کر پائے گی؟ اللہ کے رسول مٹیریل ختم ہو گیا، مسالہ ختم ہو گیا۔ کا کیا مطلب؟ کا مطلب یہ ہے کہ جب انسان مومن آپ کا چاہنے والا زمین پر فرش پر خدا کی راہ میں کچھ خرچ کرتا ہے تو یہ جو خرچ کرتا ہے مال، یہ مال مٹیریل میں تبدیل ہو جاتا ہے، فرشتے اسے محل کو تعمیر کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ چونکہ اب اس نے مال خدا کی راہ میں خرچ کرنا چھوڑ دیا، لہذا فرشتوں نے بھی محل کو ادھورا چھوڑ دیا۔ اب اگر بونڈی تعمیر ہوئی اور چھت نہ ہوئی اس کی تو کیا ہوگا؟ یا تو خدا کی راہ میں کیا کرنا ہے؟ انفاق کرتے خرچ کرتے رہنا خدا کی راہ میں، اس کا اجر، اس کا یہ وہ عمل ہے کہ جو کام آئے گا اس دنیا کے اندر، کہ میں کیا خرچ کر کے آ رہا ہوں، میں نے دنیا میں کیا کیا۔ آج آپ جہاں پر بیٹھے ہوئے ہو ایک ادا خانہ ہے، وہ ادا خانہ ہے، سامنے کی بات ہے کہ اس کے اپنے خرچے ہیں، اس کے اپنے اخراجات ہیں، ایکسپینسز ہیں اس کے اپنے۔ لہذا جتنا بڑھ چڑھ کر عزا خانے کے اندر آپ حصہ لے سکتے ہیں اتنا حصہ لیجیے، آپ ڈونیشن جتنا زیادہ دے سکتے ہیں اتنا زیادہ ڈونیشن دیجیے، تاکہ ادھر جو محل ہے وہ پورا تیار ہو جائے، ایسا نہ ہو کہ بیچ میں جو ہے وہ ادھورا رہ جائے۔ جتنا زیادہ ڈونیشن آپ دے سکتے ہیں اتنا زیادہ ڈونیشن دیجیے یہاں کے اوپر، تاکہ جو خرچے ہو رہے ہیں یہاں کے اوپر، آپ پورے سال یہاں کے اوپر آتے ہیں، میں تو مہمان کی حیثیت سے آپ کے سامنے، میں اتنا نہیں جانتا کیا حالات یہاں، لیکن جتنا زیادہ ڈونیشن دے سکتے ہیں اتنا زیادہ مدد کیجیے۔ یہ مدد کریں گے آپ، کس کی مدد کر رہے ہیں آپ؟ خدا کی راہ میں خرچ کر رہے ہیں، اہل بیت علیہم السلام کی راہ میں خرچ کر رہے ہیں۔ ایک درہم اگر آپ نے خرچ کیا، فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ، جس نے ایک ذرہ برابر نیکی کی پروردگار عالم اس کی نیکی کو بھی دیکھ رہا ہے، جس نے ایک ذرہ برابر برائی کی پروردگار عالم اس کی برائی کو بھی کیا کر رہا ہے، دیکھ رہا ہے۔ اور اگر کسی نے ایک نیکی کی تو اس کو اجر کتنا ملے گا؟ کتنا ملے گا؟ 10 برابر ملے گا اس کو۔ ایک درہم اگر خرچ کیا تو کتنا ملے گا؟ 10 برابر ملے گا۔ اور اگر ایک برائی کی
یہ تو ضرور یاد ہوگا، ایک برائی کی تو ایک ہی گناہ لکھا جائے گا، ایک ہی گناہ لکھا جائے گا۔ لہٰذا جتنا ہو سکتا ہے بڑھ چڑھ کر کے کار خیر میں حصہ لیجیے۔ درود پڑھتا ہوں محمد والے اب تک جتنے اعمال ذکر کیے اپنی جگہ کے اوپر، جتنے بھی اعمال میں نے ذکر کیا، اب یہاں توجہ دیجیے، جتنے اعمال میں اب تک 10 دنوں میں بیان کرتا آیا ہوں کہ اعمال اس دنیا میں کام آئیں گے، ان تمام اعمال میں سب سے بڑا عمل کون سا عمل ہے؟ وہ میں نے عرض نہیں کیا تھا، آج عرض کروں گا، وہ سب سے بڑا عمل کیا ہے؟ ہر انسان سوچ رہا ہوگا یہ عمل سب سے بڑا ہوگا، یہ عمل سب سے بڑا ہوگا۔ جتنے اعمال عرض کیے ان سب میں سب سے بڑا عمل ہے صحیح عقیدہ۔ سارے اعمال آپ نے انجام دیے، قبر میں پہنچے، برزخ میں پہنچے، جتنے سارے اعمال آپ لے کر کے گئے، مگر اگر عقیدہ صحیح نہیں ہے تو یہ اعمال کام آنے والے نہیں ہیں۔ یادہ کیا ہونا چاہیے؟ عقیدہ انسان کا صحیح ہونا چاہیے۔ کون سا عقیدہ؟ جو میں نے اپنے گھر میں بیٹھ کر کے بنایا ہے عقیدہ، مجھے یہ اچھا لگتا ہے، وہ عقیدہ نہیں، وہ عقیدت ہے آپ کی۔ عقیدہ جس کو اہل بیت پسند کرتے اور قرآن پسند کرتے اس کا نام عقیدہ ہے، جو شریعت میں ثابت ہے اس کو عقیدہ کہا جاتا ہے، جو ہم اپنے سے گھر میں بیٹھ کر کے بنائے اس کا نام عقیدہ نہیں، وہ عقیدت ہے۔ اور نجات عقیدے سے ملتی ہے، عقیدت سے نہیں ملتی، یاد رکھیے گا، نجات عقیدت میں نہیں ہے۔ بڑے بڑے لوگوں نے حسین کے قصیدے پڑھے تھے کہ امام حسین، ہم اتنا انقلاب لے کر کہاں سے آ گئے کہ ہم نے حسین سے سیکھا جو کربلا میں انقلاب لے کر کے آئے تھے، وہ بھی نام حسین لے رہے، فلا انسان نام حسین لے رہا، عقیدت، فلا انسان سبیل لگا پانی پلا رہا حسین کے نام پر، تب میں بھی عقیدت کا اظہار کر رہا ہوں حسین کے نام پر۔ مگر نجات عقیدت میں نہیں ہے میرے عزیزو، نجات عقیدے کے اندر ہے، اور عقیدہ ہم نہیں بنا سکتے، عقیدہ ادھر سے آتا ہے۔ اصول دین اور فروع دین کے اندر فرق ہے، بہت بڑا فرق ہے۔ جو ادھر سے ادھر آئے اس کو اصول دین کہا جاتا ہے، جو ادھر سے ادھر جائے اس کو فروع دین کہا جاتا ہے۔ امامت کا عقیدہ ادھر سے آیا ہے، نماز ادھر سے ادھر جائے گی۔ لہذا اگر سارے اعمال انجام دیے مگر کسی انسان کا عقیدہ صحیح نہیں ہوا تو سارے کے سارے اعمال ختم ہو جائیں گے، کوئی بھی بچنے والا عمل نہیں آپ کے اوپر، کچھ نہیں بچے گا۔ اچھا آپ مجھے بتائیے، اگر کوئی انسان پروردگار عالم کی کچھ صفتوں کا اقرار کرے، توجہ دیجیے گا، دیکھیے کیا ہے صحیح عقیدہ، جلدی جلدی ختم کرنا۔ اگر کوئی انسان پروردگار عالم کی صفتوں کا اقرار کرے، کوالٹیز کا اقرار کرے، کوئی پروردگار عالم تو خالق ہے، ہوا خالق، والخالق، پروردگار عالم کیا ہے؟ خالق ہے۔ خالق کا مطلب کیا ہے؟ پیدا کرنے والا ہے نا، پیدا کرنے والا۔ تو آپ مجھے بتائیے اس کا عقیدہ صحیح ہے اگر وہ ایک خدا خالق ہے، یا اس کا عقیدہ غلط ہے؟ جلدی جلدی بولیے، آپ ڈریے نہیں، بتائیے جلدی جلدی، جوان جو بچے بتائیے جلدی۔ اگر اس نے کہا اللہ خالق ہے تو اس کا عقیدہ غلط ہے یا صحیح ہے؟ ارے بھائی ڈر کیوں رہے ہیں؟ صحیح ہے۔ اگر کوئی کہہ رہا اللہ رب ہے، عقیدہ صحیح ہے کہ نہیں ہے؟ اگر کوئی کہہ رہا قیامت آئے گی، عقیدہ صحیح ہے؟ اگر کوئی کہہ رہا میں صراط مستقیم کو پہچانتا ہوں، صراط مستقیم کیا ہے، عقیدہ صحیح کہ غلط ہے؟ اللہ کو خالق مانا، اللہ کو رب مانا، سنیے بھائی، اللہ کو خالق مانا، اللہ کو رب مانا، قیامت کو مانا، صراط مستقیم کو مانا، صحیح ہے کہ نہیں؟ مگر اگر یہ سارے عقائد رکھنے کے بعد بھی کوئی جہنم میں چلا جائے، اگر جنتی نہ کہلائے، اگر مومن نہ کہلائے، تو کیا کہیں گے آپ کہ عقیدہ صحیح ہے عقیدہ غلط ہے؟ یہ سب بتائیے مجھے، آؤں گا بھی قرآن کی طرح، بتائیے آپ نے خود کہا ہے کہ عقیدہ صحیح، اور جب عقیدہ صحیح تو اسے جنت میں جانا چاہیے، جانا چاہیے کہ نہیں جانا چاہیے؟ اب آئیے، پروردگار عالم نے کیا کہا، جب میں آدم میں روح پھونک دوں تو سب کے سب سجدے میں گر جانا، فسجدوا کلہم، بھائی سب کے سب سجدے میں گر گئے، الا ابلیس، سوائے ابلیس کے،
ابلیس سجدے میں نہیں گرا، ابلیس نے سجدہ نہیں کیا. پروردگار عالم نے کیا کہا؟ فخرج انک رجیم، نکل جاؤ میری بارگاہ سے تم لعنتی ہو. پڑھوا ہے دوسری سورہ سات میں جا کر کے پڑھیے گا، بڑا دلچسپ ہے موضوع، جا کر پڑھیے گا. صحیح عقیدہ قبر میں نجات دے گا. اپنا بنایا ہوا عقیدہ، بڑوں بزرگوں کے عقیدے پہ چل رہے ہیں ہم، کھڑے ہوئے عقیدے کے اوپر. البتہ آپ کے لیے نہیں کہہ رہا، آپ تو وہی عقیدہ لیے ہوئے جو بزرگوں نے دیا آپ کے. لہذا کیا کہا؟ کہ میں سجدہ نہیں کروں گا. پروردگار عالم نے کہا کیوں سجدہ نہیں کرے گا؟ کیوں سجدہ نہیں کرے گا بھائی؟ کیا کہا شیطان نے؟ توجہ دیجیے گا، کیا کہا شیطان نے؟ خلقتنی من نار، پروردگار عالم تو نے مجھے آگ سے خلق کیا ہے، یعنی پروردگار عالم کو خالق مان رہا ہے. کیا کہہ رہا ہے؟ پروردگار تو خالق ہے. خلقتنی من نار، تو نے پروردگار عالم مجھے کہاں سے خلق کیا، کہاں سے پیدا کیا؟ آگ سے پیدا کیا. یعنی یہ شیطان کس چیز کا عقیدہ رکھتا ہے؟ خدا خالق ہے، عقیدہ رکھتا ہے کہ نہیں رکھتا ہے؟ اس کے بعد کیا کہا؟ سورہ سات پڑھی جا کر کے قرآن کے اندر کیا کہا؟ وقال رب، شیطان نے کہا میرے پروردگار، میرے رب، فانذرنی، مجھے مہلت دے دے. کب تک کی مہلت دے دے؟ الا یوم یبعثون، قیامت تک کی مہلت مجھے دے دے. کتنے عقیدہ بات اقرار کیا شیطان نے ابلیس نے؟ تین کا اقرار کیا، مگر تینوں کا اقرار کرنے کے بعد بھی نجات نہ ملی. پہلا عقیدہ کیا ہے؟ خدا کو خالق مان رہا ہے. دوسرا کیا ہے؟ قال ربی، خدا کو ربی مان رہا ہے. مجھے مہلت دے دے کب تک؟ قیامت تک. خدا کو عقیدہ رکھتا ہے کہ قیامت بھی ہے. کتنے عقیدے رکھے؟ تین عقیدے. اس کے بعد کیا کہا؟ لا اقعدن علی صراطک المستقیم، یا صراطک المستقیم، ضرور بضرور صراط مستقیم پر بیٹھوں گا. کیا مطلب؟ یعنی صراط مستقیم بھی پہچانتا ہے کہ صراط مستقیم کدھر ہے. اب صراط مستقیم ہے کیا؟ اہل سنت کے مفسر نے لکھا صراط مستقیم سے مراد علی ابن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام. اب شیطان کہاں بیٹھے گا؟ شیطان امام باڑے کے دروازے پر بیٹھے گا. صراط مستقیم کیا؟ علی کا راستہ. لہذا شیطان کہاں پہ بیٹھے گا؟ صراط مستقیم پر بیٹھے گا، جو علی کا راستہ ہے. اب اگر کوئی کہے شیعہ ہی اتنے گمراہ کیوں ہو رہے ہیں، شیعہ ہی کیوں راستے سے بھٹک رہے ہیں، بھائی شیعوں کا بھٹکنا اس لیے ہے کیونکہ شیطان نے کہا میں بیٹھوں گا صراط مستقیم پر. شیطان بیٹھا ہی صراط مستقیم کے اوپر ہے، علی کے راستے پر بیٹھا ہوا ہے شیطان کے، میں انہیں کو بہکاؤں گا. زیادہ بہکنا نہیں، لیکن کتنے عقیدوں کا اقرار کیا بھائی؟ توجہ دیجیے، کتنے عقیدوں کا اقرار کیا؟ چار عقیدوں کا اقرار کیا. مگر کیا حضرت ابلیس جنت میں پہنچے؟ اللہ کو کیا مانا؟ خالق مان لیا، رب مان لیا، ہے نا؟ قیامت کا عقیدہ، صراط مستقیم کا عقیدہ. پروردگار فخرج انک رجیم، بھائی نکل نکل، تو لعنتی ہے. ارے اللہ میاں، خالق بھی مان رہا ہے تجھے، رب بھی مان رہا ہے تجھے، اور اس زمانے میں تو اتنی ترقی نہیں ہوئی تھی، تجھے چھوڑے کسی اور کو رب مان لیتا؟ آج تو زمانہ بڑا ترقی کر گیا، اللہ کے مقابلے میں بھی رب لے آیا، اللہ کے مقابلے میں رب لے آیا. یاد رکھیے گا، جو سزا نوسیریوں کو ملی تھی وہی علی کو رب کہنے والوں کو سزا ملے گی. درود پڑھ دے محمد وآل محمد. لہذا شیطان نے تینوں چاروں عقیدوں کا اقرار کر دیا، میں مانتا ہوں، مگر پروردگار نے کیا کہا؟ نکال یہاں پر سے، تو لعنتی ہے. پروردگار جب تجھے خالق مانتا ہے، رب مانتا ہے، قیامت کا اقرار کر رہا ہے، صراط مستقیم کو بھی مانتا ہے، تو پھر کیوں اس کو نکال دیا؟ کہا مسئلہ یہ، مجھے تو مان رہا ہے مگر جس کو میں نے بنایا ہے اس کو نہیں مان رہا ہے. جس کو میں نے بنایا اس کا اقرار نہیں کرا. جس کو بنایا تو نے؟ کہا میں نے آدم کو بنایا، اور کہا کہ سجدے میں گر جا، اس نے انکار کر دیا. مجھے تو مان رہا ہے مگر جس کو میں نے بنایا ہے اس کا انکار کر رہا ہے، اس کو نہیں مان رہا، اس لیے یہ جہنم میں جائے گا، جنت ہی نہیں ہو سکتا. مومن نہیں کہا پروردگار عالم نے. اس کے آگے کیا کہا پروردگار عالم نے آپ کو پتا ہے؟ اے ابلیس،
تجھے سجدہ کرنے سے کس نے منع کر دیا؟ خلقتو بیدیا، میں نے آدم کو اپنے ان دونوں ہاتھوں سے خلق کیا ہے، میں نے آدم کو اپنے ان دونوں ہاتھوں سے بنایا ہے۔ البتہ یہاں دو ہاتھوں سے مراد قدرت خدا ہے، قدرت خدا، خدا کی قدرت۔ کیا تھا ابلیس تجھے ہو کیا گیا، شیطان تجھے کیا ہو گیا؟ میں نے آدم کو اپنے ان دونوں ہاتھوں سے بنایا ہے۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ پروردگار عالم نے آدم کو بنایا، اب اگر آدم کو نہیں مانا جائے گا تو کیا ہوگا؟ وہ جہنمی ہوگا، جنت میں نہیں جا سکتا۔ اب آئیے قرآن، پروردگار عالم نے کیا کہا؟ آیت آئی رسول کے بارے میں، کیا آیت ہے رسول کے بارے میں؟ وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ رَمَى، اے رسول یہ سنگریزے آپ نے نہیں پھینکے، یہ سنگریزے اللہ نے پھینکے ہیں، یہ پتھریاں آپ نے نہیں پھینکی، کس نے پھینکی؟ اللہ نے پھینکی۔ بھائی ہم تو دیکھ رہے رسول اللہ پھینک رہے تھے سنگریزے، سنگریزے رسول اللہ پھینک رہے ہیں، اور پروردگار کیا کہہ رہا؟ پروردگار کہہ رہا اے رسول یہ سنگریزے تم نے نہیں پھینکے، ہم نے پھینکے۔ اس کا مطلب یہ ہے پروردگار عالم رسول کے ہاتھوں کو اپنا ہاتھ کہہ رہا ہے، پروردگار عالم رسول کے ہاتھوں کو اپنا ہاتھ کہہ رہا ہے۔ اب آئیے پھر قرآن کے اندر پروردگار نے کیا کہا؟ اے ابلیس میں نے آدم کو اپنے ان دونوں ہاتھوں سے بنایا، اپنے ان ہاتھوں سے بنایا، ابلیس نے سجدہ نہیں کیا، پروردگار نے کیا کہا؟ نکل جا تو لعنتی ہے، اگر اللہ اپنے ہاتھوں سے بنائے اور شیطان اس کو نہ مانے تو وہ لعنتی قرار دے گا، پروردگار کہے گا تو لعنتی ہے۔ اب اگر رسول کسی کو ہاتھوں پہ بلند کر دے اور کوئی اس کا انکار کر دے تو اب یہ رسول کے ہاتھ نہیں اللہ کے ہاتھ ہے۔ درود پڑھا محمد والے پر بھی عقیدہ ہے، مگر جس کو بنایا تھا اس کا انکار کر بیٹھے، اس کو نہیں مانا تم نے تو اس کو ہم نہیں مانیں گے۔ یاد ہے ہم نے کیا کہا؟ نکل جاؤ، فَإِنَّكَ رَجِيم، تم لعنتی ہو، تم لعنتی ہو۔ لہذا رسول نے غدیر میں جس کو دیا اگر اس کا انکار کر دیا تو یاد رکھیے گا لاکھ خدا بند عالم کی صفت کے اوپر عقیدہ رکھے انسان، خالق رب قیامت سب مانے، مگر اگر مولا غدیر کو نہ مانا اور جیسا منوایا تھا ویسا ماننا ہے، یہ یاد رکھیے گا، جیسا منوایا تھا ویسا ماننا ہے، اپنے دل سے نہیں اس نمبر پر مان لیں گے ہم، نہیں جیسا کہا ویسا مانیے تب کہا جائے گا آپ کا عقیدہ صحیح ہے۔ یہ عقیدہ قبر میں کام آئے گا کہ میں بھی علی کو مانتا ہوں، مانتے ہیں آپ علی کو؟ یہ بتائیے کہ رسول اللہ کے طریقے سے علی کو مانتے ہیں یا اپنے بزرگوں کی طرح علی کو مانتے ہیں؟ کون سا عقیدہ قیامت میں اور قبر میں کام آئے گا؟ اگر علی کو جیسا رسول نے دیا، جیسا پہچنوایا ویسا مانا علی کو، تو یہ عقیدہ ولایت قبر میں کام آئے گا۔ اگر ہم نے اپنی مرضی کے اعتبار سے علی کو مانا تو وہ عقیدہ کام آنے والا نہیں ہے۔ اب سنیے کیا ہے عقیدہ ولایت، توجہ دیجیے گا، آخری میری مجلس ہے آج، توجہ رکھیے گا، عقیدہ ولایت ہے کیا؟ انسان علامہ مجلسی نے لکھا صحیح عقیدہ نہ جاتے گا قبر کے اندر، قبر کا منظر سناٹا، تاریکی، اندھیرا، وحشت، ڈر، خوف، چیخنے کی آواز ہے، چلانے کی آواز ہے، نہ مونس، نہ ہمدرد، نہ ماں، نہ باپ، کوئی نہیں، اکیلا پڑا قبر کے اندر، چاروں طرف سے قبر بن سناٹا، بہت سے قبرستانوں کے اندر تو چراغ بھی نہیں ہوتے، اتنے آباد ہیں وہ، اتنا اندھیرا قبرستان کے اندر، پھر قبر کے اندر اندھیرا، اور پھر گناہ کا جو ڈھیر لے کر کے گیا وہ دوسرا اندھیرا، سارے اندھیرے۔ علامہ مجلسی کہتا، سنیے بھائی، علامہ مجلسی کس کے دامن سے وابستہ ہو، خدا ایک قدم فخر پہ ہو جا کر کے، کسی کی ماں نے وعدہ نہیں کیا کہ تم بڑے بیٹا مرو گے تو قبر میں آ جاؤ گے، کسی کے باپ نے وعدہ نہیں کیا کہ تم مرو گے تو میں آگے تمہیں نجات دے دوں گا، اگر یہ وعدہ کیا تو صرف علی نے کیا، کسی نے، اب کس کو مانو گے، کس کو مانو گے؟ ضرورت ہے علی کو مانا جائے۔ میں ہمیشہ ایک جملہ کہتا ہوں،
جو علی کو مانتا ہے اس کی بھی اپنی مجبوری ہے, جو علی کو مانتا ہے اس کی بھی اپنی مجبوری, اور جو علی کو نہیں مانتا اس کی بھی اپنی مجبوری ہے. ضرور پڑھنا محمد وآل محمد. گناہگار ہے, معصوم تو نہیں انسان, گناہ کر کے گیا, قبر میں پہنچا. جب قبر میں پہنچا تب لیٹا ہوا ہے, سناٹا, ہو کا سناٹا ہے, ڈریے گا نہیں, سناٹا, ہو کا سناٹا, خوف, دہشت, وحشت, سب لیٹا ہوا ہے. کہا کہ لٹا کے سو گئے قبر کے اندر, علامہ مجلس نے بہار کے اندر لٹا کر کے گئے. کہا جیسی قبر کو بند کیا ویسے ہی جن کو آنا چاہیے تھا وہ آ گئے, عذاب کرنے کے لیے فرشتے آ گئے, پہنچے عذاب کرنے کے لیے فرشتے قبر کے اندر. آپ کون؟ کہا دنیا میں جو کرائم کر کے آئے ہیں اس کا حساب چکانے کا وقت آ گیا. بڑا تکبر تھا تم کو, بڑا پراؤڈ تھا تم کو, بڑے بڑے ظلم کیے تم نے, آج اس کا وقت آ گیا, اب حساب چکتا ہوگا. علامہ مجلسی کہتے ہیں گھبرا جائے گا یہ انسان قبر کے اندر کہ کیا ہو گیا, دو فرشتے آداب. اچھا قبر کے اندر ہوگا کیا, اس چیزوں کے بارے میں سوال ہوگا, اعمال کے بارے میں سوال ہوگا کہ عقائد کے بارے میں سوال ہوگا, عقائد کے بارے میں. تو ایک مسئلہ بالکل حل ہو گیا کہ حساب و کتاب جو ہے اس دنیا کے اندر ہونا ہی صرف شیعوں کا ہے, باقی کسی کا حساب و کتاب نہیں ہونے والا. کیوں؟ کہا جیسے پوچھے گا من امامک, پر وہیں کے اوپر فیصلہ ہو جائے گا. بھائی اگر کہا من امام کون, کہا علی میرا امام, کا لگاؤ لے مل لو حساب کتاب, کیا کر کے آیا تھا, لو حساب کتاب. کا منی مامک کا فلا کا لے جاؤ, کوئی ضرورت نہیں حساب کتاب کی, لے جاؤ جہاں لے جانا ہے, اس کا اس کی جگہ معین ہے وہاں کے اوپر. لہذا یہ مت کہ کوئی شیعہ کہ میں تو علی والا ہوں میرا حساب کتاب تھوڑا ہی ہوگا. ارے حساب کتاب تو ہونا ہی علی والوں کا ہے. درود پڑھ دے محمد وآل محمد پر. حساب ہوگا تمہارا کیونکہ تم نے بتا دیا علی میرا امام ہے, تو لگ جاؤ لائن میں, دو حساب. کہا آئے دو فرشتے عذاب دینے کے لیے. لڑکھڑا گیا, پریشان ہو گیا. کہا جب عذاب چلنے لگا دہنی طرف سے عذاب آنا شروع ہوا. اللہ مجلسی کہتے فوراً دہنی طرف سے ایک نور آگے بڑھا, اور نور آگے بڑھتا ہے اور اس عذاب کو ایک طرف کر دیتا ہے, وہ عذاب ایک طرف ہو جاتا ہے. کہا اب عذاب اس سائڈ سے آتا ہے, لیفٹ سائڈ سے آتا ہے. کہا جیسے ادھر سے عذاب آنا شروع ہوتا ہے ایک نور نکلتا ہے اور وہ اس عذاب کو دور کر دیتا ہے. اب عذاب بھی اتنی آسانی سے پیچھا چھوڑنے والا نہیں ہے. سرانے کی طرف سے آیا, سر کی طرف سے, ادھر سے ایک نور نکلا, اس نے عذاب کو دور کر دیا. اب پھر آیا عذاب پائیں تھی, پیروں کی طرف سے آیا, سامنے کی طرف سے, بچو. اب پھر ادھر سے ایک نور آیا, دفاع کر دیا. اب عذاب نے کہا یہ نہیں ماننے والا, اب اوپر کی طرف سے آئیں گے. اب آیا اوپر کی طرف سے, تو پھر وہاں پر سے ایک ایسا نور نکلا جو ان چاروں نوروں سے زیادہ مضبوط نور تھا, اور اس نے اس عذاب کو دور کر دیا. عذاب دور ہو گیا, ایک طرف بیٹھ گیا, تھک ہار کے بیٹھ گیا. علامہ مجلسی کہتے ہیں کہ اب وہ چاروں نور آپس میں پوچھتے ہیں, بھائی تمہاری طرف عذاب آ رہا تھا, تم نے اس عذاب کو دور کر دیا, تم کون ہو؟ تو وہ عذاب کہے گا جو رائٹ سائڈ میں, کہے گا میں اس کی نماز ہوں. یہ نماز قبر میں نور بن گئی اور اس نے عذاب کو دور کر دیا. کہا اچھا, جو بائیں طرف والا ہے, کہا بھائی آپ کون ہیں, آپ بھی اپنا تعارف کرائیے. کہا کہ میں اس کا روزہ ہوں, اس کا روزہ, جو دنیا میں روزے رکھا ہے اس کا میں روزہ ہوں, اور میں نور بن گیا, میں نے عذاب کو دور کر دیا. سر کی طرف جو ہوگا, کہا بھائی آپ کون ہیں, کہا میں اس کی زکات ہوں, اس کا خون سو اس کی زکات ہوں جو دنیا میں دے کر کے آیا ہے, میں نے عذاب کو دور کر دیا. بائیں کی طرف آئیں گے کہ بھائی آپ کون ہیں, آپ نے عذاب کو دور کر دیا, کہا میں اس کا حج ہوں, حج نور کی شکل اختیار کر گیا قبر کے اندر, اس نے عذاب کو دور کر دیا. اب یہ چاروں کے چاروں اکٹھا ہوں گے, اور اکٹھا ہونے کے بعد آئیں گے اس نور کے پاس, اور آنے کے بعد کہیں گے بھائی تم کون ہو, یہ بتاؤ تمہاری وجہ سے عذاب دور ہو گیا, تم کون ہو, اپنا تعارف کراؤ. تو وہ نور کہے گا اگر میں نہ ہوتا تو تم چاروں یہاں نہ ہوتے, اگر میں نہ ہوتا تو تم چاروں یہاں نہ ہوتے. کہا تم کون؟ کہا میں علی کی ولایت ہوں جس کو یہ مانا کرتا تھا. درود پڑھ دے محمد وآل محمد.
میں نہ ہوتا تو تم چاروں یہاں پڑھنا ہوتے ہیں. کیا مطلب؟ کہ اگر مرنے والا عقیدہ ولایت پہ نہ مرتا تو نہ نماز کام آتی، نہ روزہ کام آتا، نہ حج کام ہوتا، کچھ بھی کام نہ آتا. میں یہاں پر آیا ہوں اس لیے تم یہاں پر آئے ہو، اگر میں نہ آتا تمہاری ضرورت نہیں تھی، تم قبر میں قدم رکھ دیتے. تمہاری کیا مچا رہا ہے؟ عقیدہ ولایت، صحیح عقیدہ قبر میں لے کر جب انسان جائے گا یہ عقیدہ کام آئے گا وہاں کے اوپر. میرے عزیزوں کیا ہے عقیدہ ولایت؟ سنیے عقیدہ ولایت ہے کیا. ولایت، ولایت یعنی مولا کائنات کی حکومت کو تسلیم کرنا. ولایت کا مطلب محبت نہیں ہے، صرف یاد رکھیے گا، ولایت محبت کو نہیں کہتے. آغاز اسلام کا محبت سے ہوا تھا، مگر غدیر میں رسول محبت علی نہیں دے رہے، ولایت علی دے رہے. ولایت علی یعنی حکومت، یعنی جس طرح مجھے حکومت کا حق ہے اسی طرح میرے بعد علی کو حکومت کا حق بنتا ہے. تمہارے نفسوں پر، تمہاری جانوں پر علی تم سے زیادہ حق رکھتا ہے. اب جدھر علی چلائے گا ادھر چلنا ہے. حکومت کیا کرتی ہے؟ حکومت نے جو قانون بنایا ہے اگر اس کی مخالفت کی تو کیا ہوگا؟ چالان کاٹ دے گی حکومت، جیل میں بھی بھیج دے گی. لہذا علی حاکم ہے، لہذا اب جو قانون بنائیں گے اس قانون پہ پورا اترنا پڑے گا، اس کی مخالفت نہیں کرنا ہے. اگر کبھی کبھار تھوڑی بہت خدا نا کا سے مخالفت ہو گئی اور پھر یہ عہد کر کے توبہ کر لی کہ آج کے بعد ہی گناہ نہیں کروں گا، کیونکہ انسان معصوم نہیں ہے، تو پھر شفاعت ہے وہاں پر. مگر ایک چیز اور کہہ دوں گا، میں نے شفاعت پہلے شرے میں کہا تھا، پہلے شرے کے اندر شفاعت ہوگی مگر کن گناہوں کی ہوگی نہیں معلوم، کب ہوگی نہیں معلوم. ہوگی شفاعت مگر ہوگی کب نہیں معلوم، کن گناہوں کے بدلے میں شفاعت ہوگی نہیں معلوم. لہذا یہ سوچ کر کے کہ شفاعت ہوگی تو ہم گناہ پہ گناہ کرتے چلے جائیں، یہ عقیدہ بالکل غلط ہے. ہاں دامن پہ کچھ گناہ اگر ہیں، غلطی سے ہو گئے، تو اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام ہیں وہاں کے اوپر، بخشوائیں گے. درود پڑھیں محمد والے اوپر. کم سے کم آپ کے پاس ایک آسرا تو ہے، ایک آسرا تو ہے. جب یہاں سے جائیں گے کوئی ہوگا جو نجات دلا دے گا، مگر کتنے تو مردود دنیا میں ایسے ہیں کہ جن کے نہ آگے کوئی ہے نہ کوئی پیچھے ہے، ان کا کوئی دنیا میں سپورٹ نہیں کرتا تو آخرت میں کون سپورٹ کرے گا؟ آپ کے پاس کم سے کم امیر کائنات ہے، سیدہ کون ہے آپ کے پاس؟ شاہ کے مشہور رسول ہے آپ کے پاس. جب دنیا میں ان کا نہ ہوا آخرت میں اس کے نہیں ہو سکتے. آج ان کے حق میں بولیے، قیامت میں وہ آپ کے حق میں بولیں گے. مگر جو آج ان کے حق میں نہیں بولتا کل قیامت میں اس کے حق میں نہیں بولیں گے، نہیں بولیں گے اس کے حق کے اندر. وہ علامہ طباطبائی نے لکھا اپنی کتاب کے اندر، مختصر عرض کر رہا ہوں، کتاب کا نام ہے معاد شناسی. وہ کہتے ہیں میرے استاد آیت اللہ قاضی بہت بڑے عالم گزرے اپنے زمانے کے، کہا ہم نجف میں رہا کرتے تھے، نجف اشرف کے اندر. کہا کہ ایک ایسی فیملی ہمارے پڑوس میں رہتی تھی جو شیعہ نہیں تھی، ایک بیٹی اور ماں تھی، ماں کا انتقال ہو گیا، قبرستان میں لے گئے، بیٹی برداشت نہیں کر پا رہی، بہت گریہ کر رہی، بہت رو رہی ہے. جب دفنانے کا وقت آیا بیٹی نے کہا کہ میں بھی ماں کے ساتھ دفنوں. سوچی کتنی شدید محبت ماں سے کرتے، کہا میں بھی اپنی ماں کے ساتھ دفنوں گی، میں نہیں رہ سکتی ماں کے بعد، اگر مجھے دفنا کیا ماں سے اپنی جان دے دوں گی. تو لوگوں نے کہا اس کو اس کی ماں کے ساتھ لٹا دیا جائے. علامہ طباطبائی جنہوں نے کتاب تفسیر المیزان لکھا، پہلے نمبر کی تفسیر ہے المیزان، آج تک ایسی تفسیر نہیں ملے گی آپ کو مسلمانوں کے اندر، ایسی تفسیر نہیں ملے گی المیزان کی طرح. کہا لٹایا اس کو، کہا ایک پتھر جو ہے کھلا رکھنا، تھوڑی سی کا وہ کھلا رکھنا تاکہ اس کو سانس لینے میں پرابلم نہ ہونے پائے اس لڑکی. اگلا روز سب کے سب گئے دیکھنے، اب رات میں سوائے ہی کون ہوگا کہ پتہ نہیں کیا بھیتی ہوگی قبر کے اندر. اب یہ کہتے ہیں علامہ طباطبائی کہ اگلے روز سب کے سب قبرستان آئے، دفن جس لڑکی کو کیا تھا بچی تھی، مگر جب تختہ ہٹایا پورا قبر کل کھولا تو کیا دیکھا؟ اس لڑکی کے سارے بال سفید ہو چکے، سارے بال سفید ہو، ایک جوان لڑکی کے سارے بال سفید. کہا یہ ماجرا کیا ہے؟ پہچاننے میں نہیں آ رہے ہو کون تم؟ کہا مسئلہ یہ کہ جب تم مجھے لٹا کے چلے گئے میری ماں کے ساتھ، کہا دو فرشتے عذاب آئے، فرشتے عذاب چھوڑنے والے نہیں، عذاب کے فرشتہ کبھی پیچھا نہیں چھوڑیں گے آپ کا، آپ جتنا بھاگنا بھاگ جائیے. آئے دونوں قبر کے اندر، کہا بیچ میں ایک دوسری شخصیت بھی آئی، ایک شخصیت بھی آئی قبر کے اندر. کہا انہوں نے میری ماں سے پوچھا، آنے کے بعد فرشتوں نے من ربک، کہا لکنت پیدا ہوگی زبان کے اندر، لکنت پیدا ہوگی زبان کے اندر. کہا جو بیچ میں شخصیت کھڑی تھی، کہا کہہ دے اب تک دنیا میں اللہ مان دیا ہی اس کو، کہہ دے کہ میرا خدا میرا رب ہے، کہہ دے. کہا کہ جیسے اس نے سہارا دیا میری ماں نے کہا کہ میرا اللہ میرا خدا ہے، میرا خدا میرا اللہ ہے. کہا دوسرا سوال کیا، من رسولک،
تیرا رسول کون ہے؟ کہا لکنت پیدا ہو گئی. عذاب کے فرشتوں کو دیکھ کر کے بولا نہیں جا رہا ہے. یہاں پر بھی آپ ایگزام دینے کے لیے چلے جائیں اگر کوئی ٹائٹ سا آدمی بیٹھا ہوا ٹائی وائی لگا کر کے تو پسینے چھوٹ جاتے ہیں. سارا جو یاد کر کے جاتے بھول جاتا انسان. کہ من رسول تمہارا رسول کون ہے؟ کہا پھر زبان میں لکنت. ادھر ادھر دیکھنا شروع کیا. کہا جو بیچ میں شخصیت تھی علامہ طباہی لکھتے ہیں اس نے کہا لکما دیا. ارے کہہ دو کس کو رسول مانتی دنیا کے اندر؟ ساری باتیں ہوتی ہیں. ایک مرتبہ فرشتہ عذاب نے کہا من امامک؟ من امامک؟ کون ہے تمہارا امام؟ کہا جیسے ہی یہ سوال ہوا تمہارا امام کون ہے؟ کہا جو شخصیت اب تک کھڑی ہوئی تھی وہاں سے ہٹ گئی. ہٹ گئی وہاں سے. کہا کہ ایک مرتبہ میں نے اس شخصیت سے کہا اس نورانی شخصیت سے اب تک آپ نے اس کا سپورٹ کیا میری ماں کا ساتھ دیا سہارا دیا؟ ابھی بھی سہارا دے دیتے کیوں سہارا نہیں دیتے؟ تو ایک مرتبہ اس نورانی شخصیت نے پلٹ کر کہا لست الہائے میں امام. دنیا میں امام مانا ہوتا تو قبر کے اندر بھی ساتھ دے دیا ہوتا. ارے قبر میں ہی میں قبر میں اس وقت ساتھ دیتا جب دنیا میں مجھے امام مانا ہوتا. جب دنیا میں ہی مجھے امام نہ مانا تو میں قبر میں کیسے اس کا ساتھ دے سکتا ہوں؟ جیسے ہی فرشتوں نے سنا گرز لے کر کے آئے تھے میری ماں کے سر پر مارا. اور جب ماں کے سر پر مارا ایسی آگ نکلی کہ آسمانوں کی طرف پہنچ گئی آگ. اس آگ جو نکلی تھی اس کی وجہ سے میرے سارے بال سفید ہو گئے. دیکھا مت سوچو کہ مولا کائنات جو کریم ابن کریم ہے بالکل کریم ابن کریم ہے مولا کائنات حسین کریم ابن کریم ہے مگر ان کو یہ مانا ہے جو قبر میں آپ کا ساتھ دیں گے. جو یہاں ان کو مانے گا اسی کا قبر میں ساتھ دیں گے مولا کائنات مانا ساتھ نہیں ملنے والا. لہذا صحیح عقیدہ لے کر کے جانا میرے بھائیو اپنے سے بنا کر کے عقیدہ لے کر کے نہیں جانا. اپنا عقیدہ لے جو اہل بیت کا دیا ہوا عقیدہ ہے وہ عقیدہ لے کر کے جانا. بات تمام کر دیا میں نے. تاریخ ملتا ہے شیخ مفید نے لکھا الاختصاص. دیکھیں کتاب کتاب کا نام ہے الاختصاص لکھنے والے شیخ مفید. ولایت کیا چیز ہے؟ کر ایک مرتبہ امیر کائنات مسجد میں بیٹھے درس دے رہے ہیں لوگ بیٹھے ہوئے. ایک مرد عربی عرب کے کسی گاؤں کا رہنے والا مولا کے پاس آیا اور مولا کو حسرت بھری نگاہوں سے دیکھ رہا ہے. اس کو امیر کائنات. ایک مرتبہ امیر کائنات کی نگاہیں جا کر اس پہ ٹک گئی. کہا کچھ چاہتے ہو؟ کچھ لینا چاہتے ہو؟ کچھ مانگنے آئے ہو؟ کوئی ضرورت ہے؟ کہا ہاں. کہا کیا ضرورت ہے؟ کہا پیسہ نہیں ہے میرے پاس اور میرا تربوز اور واٹر میلن کھانے کو دل چاہ رہا ہے. تربوز کھانے کو دل چاہ رہا ہے لیکن پیسہ نہیں میرے پاس. یاد تاریخ میں ملتا کہ ایک مرتبہ امیر کائنات نے ایک دینار نکالا. کمبر ادھر آؤ جی مولا یہ دینار لو بازار سے کلنگر تربوز خرید کے لے کر کے آؤ خود بھی کھاؤ سب کو کھلاؤ اس کو بھی کھلاؤ. تاریخ میں ملتا ہے کمبر گئے بازار میں ایک دینار دیا دکان والے کو. دینار دینے کے بعد تین تربوز ملے. تین تربوز ایک دینار کے بدلے کتنے؟ تین تربوز ملے. لے کر کے آئے کہا کمبر کاٹو اور کھلاؤ سب کو خود بھی کھاؤ. ایک مرتبہ جناب کمبر نے چھری نکالی تربوز کاٹا. جب تربوز کاٹا تو فوراً جناب کمبر نے تھوک دیا. کیا ہوا؟ کہا مولا یہ تربوز تو بڑا کھٹا ہے بڑا کھٹا ہے تربوز. کہا دوسرا کاٹو کوئی مسئلہ نہیں ہے تین تو لائے ہو نا دوسرے کو کاٹو. جناب کمبر نے دوسرا تربوز کاٹا فوراً تھوک دیا. کہا اب کیا ہوا؟ کہا مولا بہت زیادہ جو کڑوا ہے تربوز اور کڑوا. کہا مولا بہت زیادہ کڑوا ہے. کہا تیسرا بھی کاٹو ایک اور ہے. جناب کمبر نے تیسرا تربوز کاٹا. اب جو تربوز کاٹا اور اس کو چکھ کھڑے ہو گئے. کہا مولا اس کے اندر تو کیڑے پڑے ہوئے ہیں اتنی بدبو آ رہی ہے اس کے اندر تو. ایک دو لیکن مولا نے ہر تربوز جب کاٹا ایک جملہ کہا. پہلا تربوز جب کاٹا بدبو آ رہی تھی کہا پھینک دو. مولا نے کیا فرمایا؟ جا من النار ویل النار جہنم سے آیا جہنم جائے گا. دوسرا تربوز کاٹا خراب کا جا من النار ویل النار جہنم سے آیا جہنم جائے گا. تیسرا تربوز کاٹا کا جہنم سے آیا جہنم جائے گا. اب سارا مجمع علی کو دیکھ رہا ہے مرد اعرابی علی کو دیکھ رہا ہے کہ کیا کروں شاید آج میری قسمت میں تربوز نہیں ہے لیکن اگر معرفت ہوتی تو کبھی نہ کہتا کہ میری قسمت میں تربوز نہیں ہے. اس لیے کہ اگر دنیا سے تربوز ختم ہو جاتے اور علی وعدہ کر لیتے تو جنت سے تربوز آ جاتا. کیونکہ علی نے وعدہ کیا ہے. علی ہے شوہر بتول. ارے تمہارے کپڑے ترسی کو نہیں دیے مگر چونکہ سیدہ نے کہہ دیا ہم صدیقہ ہیں جنت سے کپڑے آ جائیں گے.
لہذا ایک مرتبہ علی نبی نے اپنا ہاتھ جیب میں ڈالا، ایک دینار نکالا، کہا کمبر لے کر آ جاؤ. اب جو کمبر گئے بازار کے اندر، ایک دینار سے ایک ہی تربوز ملا، اب تین نہیں ملے، ایک تربوز ملا. کہا کمبر، کہا مولا معاف کریے، اب نہیں کاٹوں گا، اب آپ ہی کاٹیں. تین تربوز کاٹے میں نے اور تینوں خراب ہو گئے. اب کہا کمبر، ہم تمہیں مولا ہونے کے ناطے سے حکم دے رہے ہیں، ہم امام ہیں، تم معموم ہو، تمہیں ہماری بات سننا پڑے گی. شیعہ ہوتا ہی ایسا ہے، کمبر فوراً کھڑے ہو گئے. کہا مولا، اب آپ نے حکم دیا ہے تو نافرمانی کیسے کر سکتا ہوں. جناب کمبر آگے بڑھے، جناب کمبر جب آگے بڑھے تربوز کو کاٹا. اب جو تربوز کو چکھا جناب کمبر نے کہا ماشاءاللہ سبحان اللہ، یعنی کہا کیا ہوا؟ کہا اتنا میٹھا تربوز آج تک کھایا ہی نہیں تھا جتنا میٹھا تربوز یہ ہے. کہا خود بھی کھاؤ، سب کو کھلاؤ. کھایا، سب کو کھلا دیا. اب جیسا آپ مجھے غور سے دیکھ رہے ہیں، پورا مجمع اس وقت علی کو غور سے دیکھ رہا تھا. کہ تین تربوز آئے خراب نکل گئے، چوتھا تربوز آیا اچھا نکل گیا. یہ مسئلہ کیا ہے، ماجرا کیا ہے؟ ایک مرتبہ کمبر نے سب کی نمائندگی کی، جتنے بیٹھے ہوئے تھے سب کی طرف سے نمائندہ بنے جناب کمبر. کہا مولا، کہا بولو کمبر، میں جانتا ہوں تم کیا سوال کرنا چاہتے ہو. کہا مولا، اگر آپ جانتے تو پھر بسم اللہ عرض کیجئے. کہا کمبر، تم یہ کہنا چاہتے ہو وہ تین تربوز آئے تھے، تینوں کے تینوں خراب نکل گئے، کھانے کے لائق نہ تھے، کڑوا تھا، بدبو آ رہی تھی، کیڑے نکلے، مگر جب چوتھا آیا تو اس میں خوشبو آ رہی تھی، یہ کھانے کے لائق تھا. مسئلہ کیا، ماجرا کیا؟ تو سنو قمر، دنیا والے سن لے قیامت تک کے لیے. کہا جب پروردگار عالم نے اس دنیا کو خلق کیا تو اس وقت پوری دنیا کے سامنے مجھ علی کی ولایت کو پیش کیا گیا تھا. جس نے میری ولایت کو قبول کر لیا وہ میٹھا ہو گیا، جس نے انکار کر دیا کڑوا ہو گیا. روایت کہ جن پھلوں نے علی کی ولایت کو قبول کر لیا وہ کھانے کے لائق ہو گئے، جن پھلوں نے علی کی ولایت کا انکار کر دیا کسی میں کیڑے پڑ گئے، کوئی کڑوا ہو گیا، کوئی کھٹا ہو گیا، اور جن پتھروں نے علی کی ولایت کو قبول کر لیا وہ آپ کی انگلیوں کی زینت بن گئے، آپ کے گلے کی زینت بن گئے. مگر جنہوں نے علی کی ولایت کا انکار نہیں کیا، انکار کر دیا، وہ سڑکوں کے اوپر، روڈز کے اوپر لوگوں کے پیروں میں آ رہے ہیں، پانی کے سامنے علی کی ولایت کو پیش کیا. روایت ہے آٹھویں امام کی، پانی کے سامنے علی کی ولایت کو پیش کیا. جس پانی نے علی کی ولایت کو قبول کر لیا وہ پانی میٹھا بن گیا، اور جس نے علی کی ولایت کا انکار کر دیا وہ پانی کھارا ہو گیا. جانوروں کے سامنے علی کی ولایت کو پیش کیا گیا، مولا فرماتے ہیں جس نے امیر کائنات کی ولایت کو قبول کر لیا وہ جانور قیامت تک کے لیے حلال ہو گئے، اور جن جانوروں نے علی کی ولایت کا انکار کر دیا ان کا گوشت قیامت تک کے لیے حرام کر دیا گیا. اس کے بعد لوگوں کے سامنے علی کی ولایت کو پیش کیا گیا، اس عالم روا کے اندر جس نے علی کی ولایت کا اقرار کر لیا وہ مومن ہو گیا، جس نے انکار کر دیا وہ منافق ہو گیا. درود پڑھتے محمد و آل محمد. میرے عزیزو، علی کو ولی وہی مانتا ہے جس نے اس دنیا میں علی کی ولایت کا اقرار کیا تھا. مت سوچیے کہ اس دنیا کے اندر ہم آئے اپنی ماں کی آغوش میں، ماں نے تو اس وعدے کو ریپیٹ کرایا ہے، یہاں پر تجدید بیعت کرائی ہے ماں نے یہاں پر آ کر کے آپ سے. وہاں کہہ چکے تھے یا علی مدد، وہاں نعرہ لگا چکے تھے، اب اس دنیا میں آئے تو اب ماں کہہ رہی جو وہاں نعرہ لگایا تھا یہاں پہ بھی لگاؤ. عقیدہ ولایت اہم ترین عقیدہ ہے، یہی عقیدہ ولایت جتنے اعمال ہیں ان کی قبولیت کا ذریعہ ہے. سارے اعمال اس وقت قبول ہوں گے جب عقیدہ ولایت ہوگا، مگر عقیدہ ولایت ویسا تسلیم کرنا ہے جیسا رسول اللہ نے دیا ہے، اپنے سے نہیں بنانا ہے. ولایت ہے، اس کی ڈیمانڈ بھی ہے، اس کے تقاضے ہیں، بندہ بن جائے انسان جیسا وہ چاہتے ویسا بن جائے. امام علی گریہ فرما رہے ہیں، اصحاب نے پوچھا مولا کیوں گریہ فرما رہے ہیں؟ ولایت کا تقاضا کیا ہے؟ مسائی پڑھا رہا ہوں. کہا کیوں گریہ کر رہے ہو؟ کہا مجھے ابو ذر کے اوپر
رونا آ رہا ہے ابو ذر غفاری کے اوپر. مولا کو ولی مانتے تھے نا پہلا ولی, کہ میں ابو ذر کے اوپر رو رہا ہوں. دیکھیے یہ نتیجہ اور نظر کیا, ولایت کیا چاہتی ہے مجھ سے؟ کہا ابو ذر کے اوپر گریا ہے مجھے. کہا کیوں, کیا ہوا ہے رسول اللہ؟ مولا کیا ہوا؟ کہا کہ حاکم کی طرف سے کچھ لوگ ابو ذر کے گھر پر آئے اور چار تھیلیاں اشرفیوں کی بھری ہوئی تھیں, اور جا کر ابو ذر سے کہا حاکم نے اور اس کے لوگوں نے, حاکم نے بھیجا لوگوں کو, لوگوں نے جا کے ابو ذر کے دروازے پر آ کر ابو ذر سے کہا, کیا کہا؟ ابو ذر یہ چار تھیلیاں سونے کی اشرفیوں سے بھری ہوئی ہیں, کرنا کیا ہے؟ کہا تم ہماری بیعت کر لو, عقیدہ ولایت مضبوط ہوگا تمہارا نجات ملے گی. دلم الیقین اگر عقیدہ ہے اس سے نجات ملے گی. آج کچھ ہیں کل کچھ ہیں نہیں, علی کا عقیدہ کر رکھ لیا تو اب جیسے وہ چاہیں ویسے نہیں گزاریں گے. اپنے اعتبار سے علی کو مان لیا بس, کہا بھی اب اپنے اعتبار سے کہیں بھی گاڑی چلا دیں گے. سنو کہا آئے چار اشرفیوں کی تھیلیاں لے کر کے درے علی ادھر ہے ابو ذر پر, کہا میری بیعت کر لو. معلوم ہے ابو ذر نے کیا کہا؟ ابو ذر نے کہا تم نے میری دو انسلٹ کی, دو توہین کی تم نے. کہا کیا توہین کی ہم نے دو تمہاری؟ بہت سارے لوگ حاکم کی طرف سے اتنا پیسہ لے کر کے سوچے, اتنا پیسہ لے کر کے, کہا دو توہین کی تم نے. کیا کیا دو توہین؟ کون سی؟ کہا پہلی توہین تو یہ ہے کہ تم مجھے خریدنا چاہتے ہو. کیا سوچتے ہو میں اپنا علی تمہیں بیچ دوں گا؟ کیا میں کچھ پیسے کے لیے اپنا علی تمہیں بیچ دوں گا؟ کہا کہ دوسری توہین کیا کی ہے؟ کہا دوسری توہین تم نے یہ کی کہ تھوڑا سا پیسہ لے کر آئے ہو اور اس سے علی خریدنے کے لیے آئے ہو, اس سے علی خریدنے کے لیے آئے ہو. اس کے بعد ابو ذر نے ایک جملہ کہا, خدا کی قسم اگر پوری دنیا کی دولت لا کر میرے دروازے پر جمع کر دو گے تو اس پوری دنیا کی دولت کے مقابلے علی کا ایک بال بھی نہیں خرید سکتے, علی کا ایک بال بھی نہیں خرید سکتے. یہ کہا ابو ذر غفاری نے, اور کہنے کے بعد انہیں گھر سے باہر نکال کر کے مضبوطی کے ساتھ دروازہ بند کر دیا. کہ تمہارا یہاں کوئی کام نہیں ہے. مولا نے کیوں گریا فرمایا؟ بالوں میں مولا گریا فرماتے فرماتے کہتے ہیں میرے صحابیوں, میرے جانے والوں, ابو ذر غفاری نے ان لوگوں کو جب واپس کیا, پتا ہے ابو ذر غفاری کس حالت میں تھا؟ کہ تین دن ہو گیا تھا, نہ ابو ذر غفاری نے کچھ کھایا تھا, نہ اس کے بچوں نے کچھ کھایا تھا, نہ اس کی بیوی نے کچھ کھایا تھا. تین دن کا ابو ذر غفاری بھوکا اور پیاسا تھا. دولت چل کے دروازے پر آئی عقیدے کو خریدنے کے لیے, مگر چونکہ وہ میری ولایت کے اوپر اقرار کر چکا تھا, میری ولایت اس کے خون میں رچ چکی تھی, اس نے بھوکا رہنا برداشت کیا مگر عقیدہ ولایت کا سودا نہیں کیا. یہ ہے عزیزان گرامی عقیدہ ولایت کا تقاضا اور ڈیمانڈ. کسی بھی حالت میں ہو اپنے عقیدے کو نہیں بیچنا ہے. جیسا بزرگوں نے بتایا, جیسا اہل بیت نے بتایا, ویسا علی کو ماننا ہے. علی بندے خدا ہے اور فخر کرتے علی کے میں اللہ کا بندہ ہوں, لہذا علی کو بڑھا چڑھا کر دنیا کے سامنے پیش نہ کیا جائے. نہیں, علی اللہ کے بندے اور اسے فخر, کفا بھی فخر, میرے فخر کے لیے یہی کافی ہے پروردگار کہ میں تیرا بندہ ہوں تو میرا معبود ہے. یہ پروردگار عالم سے کون کہہ رہا تھا علی کہ اپنی مناجات مسجد کفا کے اندر؟ یہ ہے ولایت کا پتہ. بھوکے مر جائیں گے, پیاسے مر جائیں گے, مگر عقیدہ ولایت تو کبھی سودا نہیں کریں گے. یہی ہم سے ولایت چاہتی ہے, اور اسی کے لیے کربلا کے اندر سرکار سید الشہداء ہے. جب سرکار سید الشہداء نے کہا تھا کہ کیوں تم مجھے قتل کرنا چاہ رہے ہو, کیا میں نے حلال کو حرام کیا, حرام کو حلال کیا؟ ایک ہی تو آواز آئی تھی, بغضاً لابی, ہم تجھے تیرے باپ کے بغض میں قتل کر رہے ہیں. یعنی کربلا کے اندر مسئلہ کیا تھا؟ ولایت علی کا مسئلہ تھا, ولایت کا مسئلہ تھا. ہم تمہیں تمہارے باپ کی بغض میں قتل کر رہے ہیں حسین. اور جب حسین آئے تو جہاں پر حبیب ابن مظاہر جیسا بزرگ تھا, جہاں پر جان جیسا بزرگ صحابی تھا, میرے عزیز ہو وہیں کے اوپر کربلا کے اندر چھ مہینے کا بچہ علی اصغر بھی تھا, اور وہیں پر چار سال کی بیٹی سکیلا بھی تھی. میں نہیں کہوں گا روئیے, میں نہیں کہوں گا, یہی کہیں آئی ہوگی اپنی دادی کی انگلی پڑھ کر کر کے, جتنا رونا ہے نہ رو لیا, پتا نہیں اگلے برس کون زندہ ہے. اپنا آخری ایام, آخری محرم, آخری سفر سمجھ کے گزارا, پھر تو محشر میں علی سے ملاقات ہوگی, حسین سے ملاقات ہوگی. گریا کر رہے ہو نا, بچے بھی گریا کر رہے ہیں, شاید وہ بچی پلٹ کے اپنی دادی سے کہہ رہی دادی یہ تو گریا کر رہے ہیں, میں کوئی بھی نہیں مارتا ان کو, ان کو کوئی تازیانے نہیں لگاتا. دادی یہ دیکھو یہ بچی رو رہی ہے نا,
اس کے گوشوارے تو کوئی نہیں چھیڑ رہا دادی، یہ کون ہے؟ فاطمہ تو رب پہ ہوگی سکینہ، یہ میرے بیٹے حسین کے علادار ہے، میرے بیٹے حسین کے علادار ہے بیٹی سکینہ، جب تو رویا کرتی تھی تو آجے لگتے تھے، دادی آنے لگتے تھے، درے لگتے تھے، گوشوارے چھیلے جاتے تھے، مگر یہ میرے حسین کے علادار ہے۔ ہاں آ رہے نا سکینہ کا ماتم کرنے کے لیے، پرسے کے لیے رباب بھی آئی ہوگی، کون رباب؟ جس کا چھ مہینے کا بچہ کربلا میں لٹ گیا، ارے جس کی گود کربلا میں لٹ گئی۔ میرے عزیزوں، میرے دوستوں، معاف کرنا اگر جملے سخت ہو جائے، تاریخ کربلا میں ملتا ہے کہ جب لشکر لٹا ہوا کاروا چلنے لگا اور سواریاں آ گئیں، تو ایک مرتبہ زینب کبری نے اونٹنی کو دیکھا، ناکا کو دیکھا اور ادھر ادھر دیکھا، آج کوئی سوار کرنے والا نہیں ہے۔ جب مدینے سے چلی تھی تو عباس بھی موجود تھے، حسین بھی موجود تھے، علی اکبر بھی موجود تھے، مگر آج کوئی سوار کرنے والا نہیں ہے۔ زینب نے دریائے فرات کی طرف رخ کیا اور کرنے کے بعد کہا، بھیا عباس، آج کیا مجھے سوار کرنے کے لیے نہیں آؤ گے؟ شاید لاش عباس سے آواز آئی، ارے بہن معاف کر دینا، اگر شہادت لے مجبور لگیا ہوتا تو میں آپ کو سوار کرنے کے لیے آ جاتا۔ اللہ آواز ہے والد، خدا آپ کو کسی کم میں نہ رلائے سوائے غم حسین کے۔ میرے عزیزوں، یہ لٹا ہوا کاروا چلنے لگا، زینب نے کیا دیکھا؟ سید سجاد کربلا میں کسی کو غور سے دیکھ رہا ہے۔ زینب تو رکی، زینب تڑپ گئی کہ کسے دیکھ رہا ہے، سمجھ گئی ہم نے بابا حسین کو دیکھ رہا ہے، کہ بابا کا لاشا دبتی ہوئی ریت پہ پڑا ہوا ہے۔ ایک مرتبہ زینب نے سوچا کہ اگر میں نے سید سجاد کی نگاہوں کو نہ ہٹایا تو سید سجاد مر جائے گا۔ اے میرے عزیزوں، ایک مرتبہ زینب نے خود کو ناکہ سے زمین پہ گرایا۔ زمین میں گرتا ہے تو اپنے ہاتھوں کو زمین میں ٹیکتا ہے، مگر میرا وقت کا امام کہتا ہے سلام و میری دادی سے زینب، ارے جس کے ہاتھ سر کے پیچھے بندے ہوئے تھے، ارے جب زینب زمین کربلا پر آئی ہوگی میں نہیں جانتا کیا عالم ہوا ہوگا۔ حضرت اللہ، ارے یہ پوچھ لائے تو عباس کے دل سے پوچھو، ارے جب عباس الجنازہ لیجے آئے ہوں گے شان قلم ہو چکے تھے، کس عالم میں زمین کربلا پر آئے ہوں گے؟ اجرکم اللہ، ماتم سکینہ کے لیے آئے ہو۔ میرے عزیزوں، تاریخ کہتی ہے کہ جب یہ کاروا چلنے لگا تو ایک مرتبہ شمر آگے بڑھا اور اس نے جناب زینب کے ناکے کو بٹھا دیا۔ ناکے کو جب بٹھایا تو ایک مرتبہ زینب نے کہا، ناکے کو کیوں بٹھا رہا ہے؟ کہنے لگا، سکیلہ تیرے ناکے پہ تیرے ساتھ نہیں بیٹھ سکتی، میں الگ سے سکیلہ کو ناکے پر بٹھاؤں گا، میں تیرے ساتھ سکیلہ کو نہیں بٹھاؤں گا۔ اے میرے عزیزوں، تاریخ کہتی ہے شمر آگے بڑھا، سکیلہ کو ناکے زینب سے اٹھایا، ایک اونٹ پہ لے جا کر کے بٹھایا۔ اب جو اونٹ پر سکینہ بیٹھی اور اونٹ کھڑا ہوا، بچوں کا نفسیات ہوتا ہے جب بچے بلندی پر جاتے ہیں تو ڈر جاتے ہیں، ارے جس سکینہ جس اونٹنی پر بیٹھی تھی وہ اونٹ جب کھڑا ہوا، ارے سکینہ تڑپ گئی، اے بھیا ابا مجھے بچا لے، اے بھیا سجاد میں گر جاؤں گی مجھے بچا لے۔ بس اتنا سننا تھا، ایک مرتبہ زینب نے کہا، اے شمر کیا تجھے اس بچی پہ رحم نہیں آتا، ارے اس کو مجھے دے دے۔ بس اتنا سننا تھا، ایک مرتبہ شمر نے پورے لشکر کو روکا، لشکر کو روکنے کے بعد میرے عزیزوں خوب گریہ کریں گے، ایک مرتبہ شمر نے لشکر کو تو روکا مگر روکنے کا انداز کیا تھا؟ ایک مرتبہ شمر آگے بڑھا، شمر نے ایک مرتبہ سکینہ کو اونٹنی پر سینے کے بل لٹایا، ایک رسی نکالا، سکینہ کو اونٹ سے بالا، سکینہ تڑپ گئی، اے میرے بھیا سجاد، ارے میرا سینہ چھلنی ہو رہا ہے، اے میری پھوپھی زینب، میرے سینے سے خون نکل رہا ہے۔ اے میرے عزیزوں، یہ لٹا ہوا کاروا شام میں پہنچا،
زندہ نے شام میں پہنچا تو ایک مرتبہ خواب میں سکینہ نے اپنے بابا کو دیکھا، ایک مرتبہ روتی ہوئی بیدار ہو گئی، رونا شروع کر دیا، اے بھوبی اما، اے بھائی سجاد، میرا بابا یہی پر تھا، مجھ سے پیار کر رہا تھا، ارے میرے لبوں کا بوسہ لے رہا تھا، رونا شروع کر دیا، اے میرے عزیزوں بیویوں نے رونا شروع کیا، گریا بلند ہوا، ایک مرتبہ یزید کے کانوں میں آواز پہنچی، یزید نے ایک نمائندہ بھیجا، ارے جا کر کے سیتانیوں سے پوچھو اب کون سی مصیبت آ گئی، ارے یزید کا نمائندہ آیا، آنے کے بعد کہتا ہے ارے سیتانیوں اے اہل بیت کے گھرانے والوں اب کون سی مصیبت آ گئی، بس ایک مرتبہ زینب نے کہا ارے میری بیٹی سکینہ کو اس کا بابا حسین یاد آ گیا، حسین یاد آ گیا، اے میرے عزیزو یزید نے ایک مرتبہ وہ تشت بھیجا جس تشت میں سرے حسین رکھا تھا، جیسے اس سکینہ نے وہ تشت دیکھا تڑپ گئی، اے میرے بابا اس غم سلی میں مجھے کس نے یتیم کر دیا، ارے کس نے مجھے آپ سے جدا کر دیا، ارے سکینہ روتے روتے ایک مرتبہ چپ ہو گئی، ایک مرتبہ زینب نے کہا اے سید سجاد اپنی بہن کو دیکھو، ارے وہ روتے روتے چپ ہو گئی، بس ایک مرتبہ سجاد آگے بڑھے سکینہ کا ہاتھ پکڑا، اب جو سکینہ کا ہاتھ پکڑا سید سجاد تڑپ گئے، اے بھوبی اما ہماری سکینہ الوداع کر گئی، ہماری سکینہ کی وفات ہو گئی، اے میرے عزیزو ایک مرتبہ زینب کبرا نے غسالہ کو بلایا، بس آخری جملے، غسالہ کو بلایا ایک اور سکینہ کو غسل دینے کے لیے غسل خانے میں گئی، واپس آ گئی، آنے کے بعد کرتا اے زینب آپ کی بیٹی کس بیماری میں مبتلا تھی، ارے زینب تڑپ گئی، ارے میری بھتیجی کو کوئی بیماری نہ تھی، ارے نہیں نہیں آپ کی بھتیجی کو بیماری تھی، کاکول سی بیماری، کہا جب میں اسے غسل دینے کے لیے گئی تو میں نے کیا دیکھا، سکینہ کا کرتا اس کے سینے سے چپک گیا تھا، اگر ہم اس کو جدا کریں گے تو سکینہ کا جسم پاش پاش ہو جائے گا، اب ایک مرتبہ زینب تڑپ گئی، ارے اسے بیماری نہ تھے، ارے کوفہ و شام کی منزلیں، ارے سکینہ کا سینہ اونٹوں کا بھاگنا، ارے اس وجہ سے میری ہم سب کو ان کے مخلص غلاموں میں شمار، پروردگار عالم جہاں جہاں